मुझे बेटा। समझती क्या तुमने आपको? क्या मेरी बेटी क्या? बताना जरा, बताना क्या बेटी मेरी? बताना जरा। तख्लीक एक खुदाई सिफ्त है और दुनिया में तख्लीक की मेराज वो घड़ी होती है जब एक इंसान की कोख से दूसरा इंसान जन्म लेता है। मगर बाज़ औक़ात इस तख्लीक की पादाश में सितम के पहाड़ टूट पड़ते हैं। मैं हूँ रेशम विर्क और ये है समीना की जुल्म कहानी। अरे तू क्यों फिक्रमंद हो रहा है? इधर आके बैठ जा। मुझे पता है ना तेरी खाला, उसका बेटा तारिक है, उसके घर में भी पहला बेटा ही हुआ था। हाँ माँ, अपने सलीम भाई उनका भी तो पहला बेटा ही हुआ था ना। अरे हाँ हाँ, और तेरी बहन कौसर के घर भी तो अल्लाह ताला ने पहला बेटा ही अता किया था। बस अम्मा, अल्लाह मुझे भी पहला बेटा ही दे दे। अरे हाँ हाँ, तू फिक्र ना कर, हमारे खानदान में कभी ऐसा नहीं हुआ, बेटा ही होगा। और वैसे भी मैंने तेरी बीवी से कह दिया था कि हमारे खानदान में बच्चियां पैदा करने का कोई रिवाज नहीं है। बस अम्मा दुआ कर, मेरी दफा भी ऐसा ही हो। जावेद और उसकी मां खालदा बेटे के ख्वाहिशमंद थे। हमारे यहाँ पहले बच्चे की आमद पर बेटे की ख्वाहिश इतनी ज्यादा क्यों होती है? लोग ये सोचते हैं कि आगे हमारा नाम चले और नाम जिंदा रहे, इसलिए बेटा पैदा होना चाहिए। हमारे मुआशरे में एक लड़के का दर्जा सोसाइटी ने ज्यादा दिया हुआ है। मर्द के दस्तबाजू हैं, ज्यादा अर्न कर सकता है, उस पर प्राइड ली जा सकती है। और ये जो औरत है, ये तो हिंदू माशरे में जिसके हम पे असरात हैं गहरे, ये तो वीकनेस है। किसी खानदान में माजी में सिर्फ बेटों या बेटियों की पैदाइश महज इत्तेफाक है या ये मौरूसी अमल है? देखिए, बुनियादी तौर पर तो इत्तेफाक है और मौरूसी नहीं। खालदा को यकीन था कि उनके खानदानी तसलसल के मुताबिक जावेद के यहाँ भी पहला बेटा ही होगा, मगर जावेद को डर था कि कहीं पहली बेटी ना हो जाए। और फिर खालदा मुबारक हो तुझे, दादी बन गई है तू। शुक्र है। क्या हुआ? अल्लाह ने चांद से बेटी दी है तुझे। अमीदा बेटी, मगर अरे जाके देख तो सही, बहुत प्यारी बच्ची है, बिल्कुल अपनी माँ पे गई है। उस मनहूस की है तो उसी पर ही जानी है ना। जा बेटा, तू अंदर जाके देख, जा। हमारे मुआशरे में बाज़ औक़ात पहली बेटी की विलादत क्यों नापसंद की जाती है? जब मैं पैदा हुई थी उस वक़्त तो बहुत ज्यादा ख्वाहिश होती थी बेटे की, और जब मैं पैदा हुई थी तो बड़ा सन्नाटा था पूरे डेरे में कि बेटी पैदा हुई है। लोगों को ये तासर होता है कि ये तो पराया धन है और ये तो हम इसके ऊपर जो भी हिम्मत करेंगे और खर्च करेंगे ये सब जाया हो जाएगा। जावेद, क्या है? हम अपनी बेटी का नाम क्या रखें? जो मर्जी रख लो। क्यों? तुम भी तो बताओ ना। देखो, माशाल्लाह कितनी प्यारी। जैसी सब होती वैसी यही है। क्या खास बात है इसमें? क्या हो गया तुम्हें? देखो समीना, तुम्हें मैंने भी कहा था और अम्मा ने भी। क्या? मुझे बेटा चाहिए था, बेटा। बेटा भी हो जाएगा, नाराज क्यों होते? पर पहला तो बेटा होता है ना, मनहूस औरत।
کرنے والی اس ماں کی ذہنی کیفیت کیا ہوتی ہے جس کو بیٹی پیدا کرنے کی وجہ سے تنقید یا حقارت کا سامنا کرنا پڑتا ہے. پوسٹ نیٹل ڈپریشن ہوتا ہے جو کہ ایک ماں کو اکثر بہت کامن ہوتا ہے کہ اس کے ایموشنز اس طرح سے ہوتے ہیں کہ اس کو بہت زیادہ فیملی کی سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن اس طرح ایک بیٹی کی پیدائش کے بعد نہیں ہوتا. سمینا اور جاوید کے ہاں ایک معصوم جان جن لے چکی تھی. کیا اسے قبول کر لیا جائے گا؟ کیا ہوگا دونوں ماں بیٹی کے ساتھ؟ یہ ہم آپ کو بتائیں گے، مگر اس بریک کے بعد جڑے رہیے ظلم کہانی کے ساتھ. پہلی بیٹی کی پیدائش کے بعد ہی سمینا کو اندازہ ہو گیا تھا کہ اب اس کی زندگی میں تلخیاں ہی آنے والی ہیں. وقت کا پہیہ چلتا گیا اور سمینا کے لیے ہر لمحہ مشکل سے مشکل تر ہوتا چلا گیا. جاوید کو بیٹا چاہیے تھا اور اس کی اس خواہش کی تکمیل میں سمینا 3 معصوم کلیوں کو جنم دے چکی تھی اور ہر بیٹی کی آمد سے زندگی میں تلخی بڑھتی جا رہی تھی. جب بیٹے کی خواہش میں بیٹیوں کی تعداد بڑھتی چلی جاتی ہے تو والدین اور بچیوں کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. پھر ایک اور بیٹی پیدا ہو گئی، ایک اور بیٹی پیدا ہو گئی، اور یہ گھر میں پھر جو بڑی بوڑھیاں یا بوڑھے ہوتے ہیں وہ سب ان بچیوں کے اوپر طنز کرتے ہیں اور وہ بچیاں جو ہیں وہ ایک انفیریٹی کمپلیکس میں چلی جاتی ہیں. وہ سوچتی ہیں شاید ہم نے بہت بڑی غلطی کر دی کہ ہم بیٹی پیدا ہو گئی ہیں. بیٹیوں کو بھی یہ فیل کرایا جاتا ہے کہ آپ اتنی بیٹیاں ہو، آپ کا بھائی کوئی نہیں، اس کا مطلب ہے کہ آپ کا کوئی لک آفٹر کرنے والا نہیں ہے. جب آپ بیٹے کی خواہش میں پیدائش کے وقت بچیاں ہوتی جاتی ہیں تو ایک تو اگر وہ فیملی جو ہے وہ میڈیوکر یا لوور میڈیوکر ہے تو ایک تو ان کے معاشیات پہ اس کا بہت برا اثر پڑے گا. بچیوں کی وہ تربیت وہ نہیں کر سکیں گے ان کی ایجوکیشن کے حوالے سے. ارے کون نہیں ہے تمہارے ہاتھوں پیروں کو ٹر کرتی پھر رہی ہیں؟ بچیاں ہیں اماں، کھیلیں گی نہیں تو اور کیا کریں گی؟ ہاں، جیسی ماں ویسی بیٹیاں. 100 دفعہ سمجھایا کہ انہیں گھر کا کام کاج سکھا، ورنہ اگلے گھر جا کے ہمارا ہی منہ کالا کروائیں گی. ابھی ان کی عمر ہی کیا ہے اماں؟ آگے سے بکواس کرتی رہتی ہے. منحوس کچھ کرنے جوگی تو ہے نہیں. کیا کروں، کیا نہیں کرتی میں؟ سارا دن گھر کے کام کروں، بچے بھی پالوں اور ماں بیٹے کی باتیں بھی میں ہی سنوں اور آخر میں ہی بری. کوئی بھی خوش نہیں ہوتا مجھ سے. خوشیاں تو اسی دن منحوس ماری ہمارے گھر سے چلی گئی تھی جس دن تو آئی تھی. ایک بیٹا تو دے نہ سکی تو میرے بیٹے کو. اماں کچھ خدا کا خوف کرے، آخر آپ بھی بیٹی والی ہیں. میری بیٹی کے بارے میں بات کر رہی؟ تیری اتنی جرأت میری بیٹی کے بارے میں بات کرے گی؟ سمجھتی کیا تم نے آپ کو؟ کیا میری بیٹی کیا؟ بتانا ذرا، بتانا کیا بیٹی میری؟ بتانا ذرا کیا بیٹی کی بات کرتی ہے؟ کیا بات کر رہی ہے؟ ارے ماں ڈالا، ارے میرے ماں، میری ماں پہ ہاتھ اٹھاتی ہے تو میری ماں پہ ہاتھ اٹھاتی ہے. ماں، میری ماں سے معافی مانگ. میری ماں سے معافی جلدی کر. قصوروار ہمیشہ ماں کو ہی ٹھہرایا جاتا ہے. میڈیکل سائنس کے مطابق بچے کی جنس کا ذمہ دار کون ہوتا ہے؟ بچے کے جنس کا ذمہ دار تو باپ ہے. اس وجہ سے کہ جو باپ کے سپرمز ہیں
وہ ایکس اور وائی سپرم ہوتے ہیں. اگر اس نے وائی سپرم دیا اس کو بیگم کو تو ان کے گھر بیٹا پیدا ہوگا, ایکس سپرم دیا تو بیٹی ہوگی. اس میں بیچاری عورت کا تو کوئی قصور نہیں ہے کیونکہ اس کے تو دونوں جو کنفیگریشنز ہیں, جینیٹک کنفیگریشن, وہ ایکس ایکس سے ہیں. اس وجہ سے اس کی طرف سے کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہے, یہ مرد کی طرف سے کنٹریبیوشن ہوتی ہے اور مرد ذمہ وار ہوتا ہے کہ بیٹا ہو یا بیٹی ہو. بچوں کی تربیت میں ایک بنیادی عنصر تعلیم ہے. سمینہ چاہتی تھی کہ اس کی بچیاں بھی تعلیم حاصل کریں اور ایسی زندگی نہ گزاریں جیسی وہ گزار رہی تھی. پرس لے کے آ میرا, جلدی. مجھے آپ سے کچھ بات کرنا تھی. بولو. فاطمہ اب بڑی ہو رہی ہے. تو نہیں, میرا مطلب ہے کہ اس کی عمر نکلتی جا رہی ہے, تو ہمیں اس کو اسکول میں داخل کروا دینا چاہیے نا. کیا کرے گی اسکول جا کے؟ نوکری کروانی ہے تو نے اس سے؟ میرے پاس اتنے فالتو کے پیسے نہیں ہیں. پہلے گزارا بہت مشکل سے چل رہا ہے. کاروبار کے حالات کا پتہ ہی ہے تمہیں. بجلی آتی ہے نہیں آتی, مشینیں بند پڑی ہیں. اور اگر بیٹا ہوتا تو جس دن پیدا کرے گی نا اس دن بات کرنا مجھ سے. آپ کی سمجھ میں یہ بات کیوں نہیں آتی ہے؟ یہ میرے بس کی بات نہیں ہے. زبان چلانا میرے بس کی بات ہے. زبان چلانا بچیوں کی تعلیم کو سنجیدگی سے کیوں نہیں لیا جاتا؟ 15, 20, 25 سال پہلے یہ ایک فنومینا موجود تھا, لیکن اب کم از کم دیہاتوں میں بھی خاص طور پہ ابھی بہت زیادہ نہیں ہے, لیکن شہروں میں تو اب بچیاں جو ہیں ان کو پیرنٹس پڑھاتے ہیں. جہاں جہاں ایجوکیشن اور انفارمیشن اور انٹیلیجنس کی کمی ختم ہو رہی ہے, وہاں پر اب یہ سوچتے ہیں کہ اگر ایک بیٹے کو پڑھایا تو ایک شخص کو پڑھایا, اگر ایک بیٹی کو پڑھایا تو پوری انسانیت کو پڑھا دیا. بچیوں کی تعلیم کے متعلق ہمارے مذہب کے کیا احکامات ہیں؟ کہ مذہب یہ کہتا ہے کہ بچیوں کی تعلیم ہونی چاہیے, اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ جس طرح مردوں کو تعلیم دینے کے لیے مرد ہوتے ہیں, عورتوں کے مسائل کو بتانے کے لیے عورتیں ہونی چاہیے. اللہ کے رسول نے کہا کہ جو 2 بیٹیوں کی تربیت کرے گا وہ میرے ساتھ جنت میں اس طرح ہوگا. کیا سمینہ اپنی بیٹیوں کو تعلیم دلوا پاتی ہے؟ کیا جاوید کا دل اپنی بیٹیوں کے لیے موم ہو جاتا ہے؟ جاننے کے لیے جڑے رہیے ظلم کہانی کے ساتھ. سمینہ اپنی قسمت کو کوستی رہتی ہے کہ وہ بیٹے کی ماں نہ بن سکی, اور جاوید کے لیے وہ منحوس تھی کیونکہ اس کے خیال میں بیٹا نہ ہونے کی قصوروار سمینہ تھی, اور اوپر سے معاشی حالات بھی اچھے نہ تھے. ان سب چیزوں نے جاوید کا مزاج پرتشدد کر دیا تھا. وعلیکم السلام. کیا بات ہے ماں, طبیعت تو ٹھیک ہے؟ کیا بتاؤں جاوید, اس منحوس ماری کو سمجھا کہ ان بچیوں پہ قابو رکھے. 24 گھنٹے ٹر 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 کرتی پھرتی ہیں, پھر سر میں درد لگا دیے انہوں نے. مجھے تو میں نے پاپا کو بتاؤں گی. میں پاپا کو بتاتی ہوں. پاپا پاپا ہمیں میری بال نہیں دے رہی. حمائل ادھر. جی پاپا. کیوں شور کرتی رہتی ہو سارا دن؟ کیوں لڑتی رہتی ہو؟ کیوں میرا دماغ خراب کرتی ہو؟ کیوں میرا دماغ خراب کرتی رہتی ہو؟ کیا ہو گیا آپ کو؟ کیوں میرا دماغ خراب کرتی رہتی ہو؟ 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 کیوں میرا دماغ خر
دور کر دے ان کو میری نظروں سے, نہیں تو مار دوں گا کسی دن ان کو. پاگل ہو گئے آپ ہی کی بچیاں ہیں یہ. میری بچیاں نہیں ہیں یہ, میری بچیاں نہیں ہیں, تیری اولاد ہے یہ منحوس عورت. تجھے پیدا کرنی آتی ہے, سنبھالنی نہیں آتی. سنبھالتی تو ہوں, اور کیا کرتی ہوں میں یہاں پہ سارا دن. ایک جاوید بیٹا کیسے تیرے سامنے زبان چلا رہی ہے, تو سوچ کہ یہ پیچھے سے میرا کیا حشر کرتی ہوگی. میں تو کہتی ہوں جس کی زبان ہی بند کرتے. آج تیری زبان بند کرتا ہوں. چل کہتے ہیں جہالت کی کوئی حد نہیں ہوتی. اس دن جاوید نے سمینا کو بیٹیوں کو ناپسند کرنے کی وجہ بتائی. کہیں کا نہیں چھوڑا تو برباد کر دیا ہے تو نے مجھے. اب میں نے کیا کر دیا؟ ارے ان کے بعد کچھ اور کرنا باقی ہے کیا؟ میری طرف دیکھو, میری طرف. دوستوں میں, رشتہ داروں میں, محلے میں کہیں بھی سر اٹھا کر نہیں چل سکتا ہوں میں. ساری زندگی ان کو کما کما کر کھلاتا رہوں گا, ان کے جہیز بناتا رہوں گا, اور ان کی شادی کرتے کرتے بوڑھا ہو جاؤں گا میں. کون بنے گا بڑھاپے میں میرا سہارا؟ کون میری نسل کو آگے چلائے گا؟ یہ سب کچھ تمہاری وجہ سے, تمہاری وجہ سے. منحوس عورت, کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ؟ کچھ تو خدا کا خوف کریں اور آہستہ آواز میں بات کریں. بچیاں سو رہی ہیں. اور میرا تو جی چاہتا ہے کہ انہیں ہمیشہ کے لیے سلا دوں. وہ انسان ہے یا جانور؟ بولتی ہے مجھے جانور, بولتی ہے مجھے جانور. بولتا تمہیں جانور بولا تم نے. بیٹا چاہیے تھا مجھے, بیٹا. سو جاؤ تم, سو جاؤ. صرف بیٹا ہی آگے بڑھا سکتا ہے؟ باپ کا نام بیٹے کے ساتھ ساتھ بیٹی بھی آگے بڑھا سکتی ہے. ہمارے معاشرے میں اور پوری دنیا میں بہت سی مثالیں موجود ہیں کہ جہاں پہ خواتین نے لیڈ کی ہے. اللہ کے رسول کے نام و نسب کو ان کی صاحبزادی نے زندہ رکھا. سیدہ فاطمہ تو زہرا کیا اعزاز پایا ہے. حسن اور حسین کی والدہ ہیں. سیدنا علی ابن ابی طالب کرم اللہ وجہہ کی رفیق حیات ہے. رسول اللہ کی صاحبزادی ہیں. تاریخ میں کوئی دوسری عورت نہیں گزری, اقبال کہتا ہے, جس کو اتنے بڑے شرف حاصل ہو. تنگ معاشی حالات, بدترین جسمانی تشدد اور نحوست کا لیبل لگنے کے بعد سمینا کے ہاں چوتھے مہمان کی آمد تھی اور جاوید بھی فیصلہ کر چکا تھا. کان کھول کر سن لو سمینا, اگر اس بار بیٹی ہوئی تو اپنی بیٹیوں کو لے کر دفع ہو جانا یہاں سے. خدا کے لیے جاوید یہ ظلم مت کرنا. میں ان بچیوں کو لے کے کہاں جاؤں گی؟ بھاڑ میں جانا. کہ مجھے صرف بیٹا چاہیے, بیٹا. سمینا کے شب و روز مزید پریشانی میں گزرنے لگے اور پھر ایک دن سمینا جی جلدی تیار ہو جاؤ, ہمیں جانا ہے. کہاں؟ ڈاکٹر کے پاس. لیکن ابھی کیوں؟ کیونکہ مجھے جاننا ہے کہ اس بار بیٹا پیدا ہوگا یا تو پھر میری ناک کٹوائے گی. اور اگر بیٹی ہوئی تو؟ اس کا بھی حل ہے میرے پاس.
बच्चे की जिन्स बता देना कानूनन और इखलाकन जायज है? इस अमल से क्या नुकसानात हो सकते हैं? कानूनन इसमें कोई ममानियत नहीं। पैदाइश से पहले तशखीस अल्ट्रासाउंड के थ्रू या ये जो प्रीनेटल डायग्नोस्टिक टेस्ट है, इसके थ्रू जब जिन्स पता चलनी शुरू हुई तो माँ ने बच्चे जाया करवाने शुरू हुए। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर तीसरा बड़ा कॉज जो है डेथ का वो इन्फेक्शंस हैं, और उनमें वो इन्फेक्शंस पर्टिकुलरली जो ये अबॉर्शंस की वजह से हो जाती हैं। क्या समीना के यहाँ इस दफा बेटा होगा या फिर इस दफा भी बेटी होगी? समीना की जुल्म कहानी में आगे क्या होने वाला है ये हम आपको बताएंगे, मगर इस ब्रेक के बाद जुड़े रहिए जुल्म कहानी के साथ। वर्ल्ड पॉपुलेशन फाउंडेशन पाकिस्तान के मुताबिक रिसर्च बताती है कि पाकिस्तान में इस्काते हम्ल का फैसला किसी एक वजह से सामने नहीं आता। एक बड़ी तादाद ऐसे लोगों की है जहां बच्चे की जिन्स पर मबनी मालूमात के बाद इस्काते हम्ल का फैसला कर लिया जाता है। समीना का चेकअप करवाया जाता है और इस दफा फिर कुदरत उस पर अपनी रहमत निछावर करने के लिए तैयार होती है। यानी इस दफा फिर उसके यहाँ बेटी की आमद थी, मगर जावेद भी एक फैसला कर चुका था। के लिए जावेद, ये जुल्म ना करो। ये तो तुझे करना ही पड़ेगा। फैसला कर ले, तुझे इसे मारना है या खुद भी इसके साथ मरना है? अब और बर्दाश्त नहीं कर सकता मैं। डॉक्टर से बात कर दी, मुझे ये बच्ची नहीं चाहिए, नहीं चाहिए। चल मेरे साथ डॉक्टर, चल। जाना पड़ेगा। किसी जी रूह की जान लेना कत्ल कहलाता है, मगर उसका क्या जिससे इस दुनिया में आंख खोलने से पहले ही जीने का हक छीन लिया जाता है? क्या इस्काते हम्ल की इजाजत हमारा कानून और मजहब देता है? मजबूरी की सूरत में अगर कोई भी काम करता है तो उसके ऊपर कोई गुनाह नहीं है। ये कुरान ने उसूल इस्तिरार बिलउमूम दे दिया है। जब हम इस उमूमी उसूल को इस एबॉर्शन के ऊपर अप्लाई करते हैं तो एक बात ध्यान में रहनी चाहिए कि उसूल इस्तिरार उस वक्त अप्लाई होता है जब दीगर तमाम राहें मसदूद हो जाएं। अगर तो ऐसी सूरत हाल है, कोई भी कैफियत ऐसी बन सकती है कि कोई और रास्ता बाकी न बचे सिवाय एबॉर्शन के, उसमें किसी की जिंदगी को खतरा हो या कोई मेडिकल ऐसी रीजन पैदा हो गई हैं, तो अगर वाकयातन ऐसी सिचुएशन है तो फिर तो इस्लाम के उस उमूमी उसूल इस्तिरार की वजह से इसकी इजाजत होगी। इस्काते हम्ल की तो हमारा मजहब और कानून बिल्कुल इजाजत नहीं देता। मैं समझता हूँ कि इसमें मजीद कानून साजी की जरूरत है। हम इस पर एक ड्राफ्ट तैयार करवा रहे हैं, महकमे सेहत पंजाब इस पर हम वर्किंग कर रहे हैं, क्योंकि अभी जो जाली मैटरनिटी होम्स हैं या क्वैकरीज हैं, उनको जब हम सील करते हैं या बंद करते हैं तो कुछ अरसे बाद या कुछ दिन बाद वो खुल जाती हैं। जबरदस्ती इस्काते हम्ल करवाने वालों के लिए क्या सजा है? ताज़ीरात पाकिस्तान में इसकी सजा तो यकीनन है अगर पता लग जाए, लेकिन पता लगना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि ये देखिए ना, कत्ले अम्त में ही आ जाता है ना। अगर वो पहले 4 महीने गुजर गए हैं और बच्चा जो है उसका आप इस्काते हम्ल भी करें और वो इल्म हो जाए पुलिस को, तो इसके बारे में सजा है। माँ पर इस्काते हम्ल का जिस्मानी और नफ्सियाती तौर पर क्या असर पड़ता है? कि अगर उसकी मर्जी के बगैर वो अमल किया जाए तो उसके लिए बहुत शदीद नफ्सियाती रद्द अमल का बायस बन सकता है। और अगर ये अबॉर्शन कराते कराते सिर्फ इसलिए कि वो बेटी ना पैदा करते, अगर वो माँ फौत हो जाए तो मेरा ख्याल है इससे बड़ा नुकसान किसी और का नहीं हो सकता। समीना का गुनाह ये था कि वो बेटियों की माँ थी, जिसकी सजा वो हर लम्हा भुगत रही थी, मगर उसके लिए ये सजा काफी नहीं थी, क्योंकि उसकी सास खालिदा कुछ और ही सोच रही थी। तो क्यों उस बकबक के पीछे अपनी जिंदगी तबाह कर रहा है? तो क्या करूं मैं? उसे मार दूं या खुद मर जाऊं? अरे तू क्यों मरे मेरे बच्चे, मरे तेरे दुश्मन। देख मेरी मान, उस औरत से तुझे कोई खुशी नसीब होने वाली नहीं है। मैं तो कहती हूँ दूसरी शादी कर ले, दे दे तलाक इस मनहूस मारी को। मैं देखती हूँ तेरे लिए कोई अच्छी सी लड़की।
بیٹے کی خواہش کے لیے دوسری شادی کر لینا جبکہ آپ پہلی بیوی اور بچیوں کے حقوق بھی ادا نہ کر رہے ہوں، اس کے متعلق اسلام کیا کہتا ہے؟ پہلی بیوی اور بچیوں کے حقوق ادا ہو بھی رہے ہوں تو بھی بیٹے کی خواہش کی وجہ سے اس بنیاد پر دوسری شادی کرنا یہ غیر اسلامی شعور کی عکاسی کرتا ہے، اس لیے کہ اسلام نے کب گارنٹی دی ہے اس بات کی کہ دوسری شادی کرو گے تو تمہیں بیٹا ہو جائے گا؟ کیا جاوید سمینا کو طلاق دے کر دوسری شادی کر لیتا ہے؟ کیا ہوگا سمینا اور اس کی بچیوں کے ساتھ؟ ظلم کہانی کا آخری پڑاؤ دیکھیے مگر اس بریک کے بعد۔ پاکستان میں اسقاط حمل ایک غیر قانونی فعل ہے اور جرم کے زمرے میں آتا ہے۔ تعزیرات پاکستان کی دفعہ 338 کے تحت اس جرم میں 10 سال تک قید کی سزا ہو سکتی ہے۔ سمینا جانتی تھی کہ طلاق کے بعد وہ اور اس کی بچیاں بالکل لاوارث ہو جائیں گی، اس لیے اس نے جاوید کو منانے کی ایک آخری کوشش کی۔ خدا کے لیے جاوید، میں تمہارے پاؤں پکڑتی ہوں، تم ایسا فیصلہ مت کرنا جس سے میں فیصلہ کر چکا ہوں، تم مجھے بیٹا دے ہی نہیں سکتی، اب مجھے دوسری شادی کر لینی چاہیے اور تم سے جان چھڑا لینی چاہیے۔ نہیں جاوید، ایسا مت کہو جاوید، خدا کے لیے ایسا مت کہو، میرا نہیں تو کم از کم ان معصوم بچیوں کا خیال کرو، ان کا تمہاری دیوار ہے ہی کون؟ لاوارث ہو جائیں گی، رو جائیں گی تمہاری بچیاں۔ بکواس بند کر، نہیں ہے یہ میری اولاد، تیری بیٹیاں ہیں یہ، تیری، لے جا ان کو بھی اپنے ساتھ، مجھے طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں۔ سمینا بیٹیوں کی ماں تھی اور اس معاشرے میں وہ اکیلی نہیں جو بیٹیاں پیدا کرنے کی پاداش میں سزا پا رہی تھی۔ گزشتہ چند مہینوں میں سارے ملک میں ایسے بہت سے واقعات دیکھنے میں آئے جہاں ماں پر صرف بیٹی پیدا کرنے کے جرم میں سختیوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے۔ مسلسل چھٹی بیٹی کی پیدائش واڑہ کریم بخش کی شمشاد بیگم کے لیے جرم بن گئی۔ اللہ نے رحمت کی مگر عامر درندہ بن گیا اور بیوی کو ہسپتال سے گھر لاتے ہی تشدد کا نشانہ بنانے لگا۔ جب اس پر بھی اس کا غصہ ٹھنڈا نہ ہوا تو ظالم نے اپنی ہی بیٹی کو پانی کے ٹب میں ڈبو کر ابدی نیند سلا دیا۔ گود اجڑنے پر شمشاد بیگم غم سے پاگل ہو گئی۔ اس افسوسناک واقعے کے متعلق محلے دار نے بتایا، بچی چوک کے تھوڑے دنوں ہسپتال چوں آئی ہے، بچی سوڑتی ہوئی پانی چ لیا کے ماں نال چکی تو پانی سوڑتی۔ اس واقعے کے بعد عزیز و قارب نے بھی شدید رد عمل کا مظاہرہ کیا جس سے عامر جنونی ہو گیا اور اپنی بیوی کو سوتے میں گولیاں مار کر موت کے گھاٹ اتار دیا۔ مقتولہ کے والد اور اہل محلہ نے بتایا کہ ملزم اکثر اوقات بیوی اور بیٹیوں کو تشدد کا نشانہ بناتا رہتا تھا۔ بیٹیاں کیوں پیدا کرنی ہے تو ایک بیٹی اس غصے سے مار بھی دیتی ہوتی۔ پولیس نے ملزم کو گرفتار کر کے آلائے قتل بھی برآمد کر لیا۔ مسلسل بیٹیاں پیدا ہوئی ہیں اور 2 بیٹیاں فوت بھی ہو چکی ہیں، 4 ابھی حیات بھی ہیں کہ بس جی وہ ہو گیا اور میں نے کر دیا جناب۔ لاہور میں ایک باپ نے زمانہ جاہلیت کی یاد تازہ کی جب بدبخت نے اپنی ننھی کلی کو دریا برد کر دیا۔ ننھی کلی کی ماں نے بتایا کہ اس کا خاوند عمر بیٹے کی خواہش رکھتا تھا۔ پہلی بیٹی کے بعد جب دوسری بھی بیٹی ہوئی تو اس نے معصوم زینب کو مارنے کی دھمکی دی۔ بیٹا ہوگا تو پھر میں رکھ لوں گا، جو اگر بیٹی ہوئی تو پھر میں نے جو ہے نا اس کو قتل کر دوں گا۔ اپنی ننھی پری کو پانی کی لہروں کے سپرد کرنے والے کو اپنے کیے پر ذرا بھی ندامت نہیں۔
बल्कि उसने हट धर्मी की मिसाल कुछ यूं दी। अभी तक नाड़े से बैठे सा उत्थे बह गला पता कर रहे पे सा मैं डराया मैं बच्ची सड़ दी सीधी नहीं होना ठीक है सड़ दे मैं फिर बच्ची भी सड़ दी आप सटी आपने तो सटी। रेस्क्यू एहलकारों ने नन्ही ज़ैनब की लाश ढूंढने की कोशिश की मगर नाकाम रहे। पुलिस ने उमर के खिलाफ बेटी के कत्ल का मुकदमा दर्ज कर लिया। शेखुपुरा में जंडियाला रोड के नवाजिश को अल्लाह ने अपनी रहमत से नवाजा मगर खानदान के वारिस की ख्वाहिश ने नवाजिश को पागल कर दिया। उसने अहले खाना के साथ मिलकर बीवी को तशद्दुद का निशाना बनाया और फिर जबरदस्ती तेजाब की बोतल उसके मुंह पर उंडेल दी जिससे उसकी हालत गैर हो गई और उसके चेहरे का बहुत सा हिस्सा भी जल गया। अहले इलाका ने खातून को अस्पताल तक पहुंचाया। समीना के साथ भी कुछ ऐसा ही हो रहा था। अपनी जिंदगी में आने वाली इस दुखों की दलदल से निकलने के लिए उसे कोई रास्ता ना सूझ रहा था और फिर समीना ने फैसला किया कि सिसक कर मरने से बेहतर है कि वो इस जिंदगी से ही फरार हासिल कर ले। समीना ने सोई हुई मासूम बेटियों को एक एक करके उनके मुंह पर तकिया रखकर मौत के घाट उतार दिया। और फिर खुद भी छत से लगे पंखे से लटककर जान दे दी। और यूं 3 बेटियों और मां को औरत होने का जो शर्फ कुदरत ने बख्शा था उन्हें मुआशरे से उसका सिला मिल गया। ऐसे बहुत से वाकयात हमारे मुआशरे में बिखरे पड़े हैं और इस इंसानियत सोज मुआशरती बुराई से निमटने के लिए हम बहैसियत कौम और इनफरादी तौर पर क्या कर सकते हैं? हमें अपने लोगों को एजुकेट करना चाहिए और मेक श्योर करना चाहिए कि हम एक तरक्की याफ्ता कौम बने और तरक्की याफ्ता कौम अपने बच्चे और बच्चियों को एजुकेट करते हैं, उनको पांव पर खड़ा करते हैं, उनको अपने इस पोजीशन में लाते हैं कि वो अपनी जिंदगी खुद बसर कर सकें। अफराद में इस बात का एहसास दिलाएं कि 2 ही बच्चे अच्छे या बच्चे 2 ही अच्छे, क्योंकि 2 बच्चों की आप तालीम और तरबियत और हर चीज़ हर लिहाज से मुनासिब कर सकते हैं और माँ की जगह भी एक बच्चा दुनिया में आ गया, बाप की जगह भी उससे ज्यादा होने ही नहीं चाहिए। औरत को इस्लाम जब 30 साल पहले आया था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आके जो हिजाज मुक़द्दस में तब्दीली की थी माशरे के लिए, वो तब्दीली ही ये की थी कि अरबी जो थे वो अपनी बच्चियों को जिंदा गाड़ दिया करते थे। तो ये 1400 साल पहले तो ये चीज़ें तय हो चुकी थी। हम अगर उस पर अमल ना करें तो मैं समझता हूँ कि हम गुनाह के ज़मरे में भी आ रहे हैं और हम ज्यादती भी कर रहे हैं। सबसे पहले तो हमें इस बात की कदर करनी चाहिए कि बेटी को हमारा रिलीजन कितनी ज्यादा अहमियत देता है, उसको रहमत, उसको बरकत का नाम देता है और हमें इस चीज को कदर करनी होगी और अपने घर, अपने गांव, अपनी मस्जिद से सबसे पहले तब्दीली लानी होगी। एक ऐसा मुआशरा जहां बेटी की मां होना एक गाली हो, जहां बाप की शफकत बच्चे की जिन्स की मोहताज हो, जहां बेटी को इंसानियत की बुनियाद पर भी जीने का हक ना हो, जहां बाप जिंदा बेटी को बहते दरिया में दे मारे, जहां घरेलू हालात से तंग आकर मां अपनी बच्चियों समेत बहते दरिया में कूदकर जान दे दे, वहां 3 मुरझाई कलियों की लाशें और गले में रस्सी डाले पंखे से झूलती मां, कोई अनोखा मंजर नहीं।